मैं काबा किस मुंह से जाऊंगा, इमरान खान तूफान बन गया। इद्दत में नकाह वाला केस भी फारग हो गया। आज की बड़ी खबर, कौन सा सहाफ़ी जज से टकरा गया जबकि दो बड़ों की एक्सटेंशन जो है वो ख़त्म हो गई। आज के गोरखधंधा में इस पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूँ। जज मजूका या जो भी उनका नाम है, बड़ा अजीबुल नस्ल नाम है। आखिरकार उन्होंने बहस की, समात की और फैसला सुना दिया। इद्दत में निकाह वाला केस जो था वो मज़हब को बदनाम किया गया। मैं फिर से कहूँगा, मुसलमानों को बदनाम किया गया। निकाह शादी जो कर के दीन यानी कि आपका ईमान मुकम्मल होता है उसको बदनाम किया गया। जिस शख्स ने सीरतुल नबी कॉन्फ्रेंस करवाई, जिसने यूनाइटेड नेशन में खड़े हो के आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस से रसालत का तहफ़्फ़ुज़ करने की कोशिश की, उसे आपने उसके निकाह को आपने एक सादा लफ्ज़ों में ज़िना में बदला। आज वो इद्दत में निकाह वाला केस जो था वो ख़त्म हो चुका और फिर से दिल करता है वो बड़े बड़े राज बता दिए जाएं जो हमें कहा गया, ऑफ़र की गई, लंदन में बैठ के बातें हुई कि आप इमरान खान के ख़िलाफ़ ये करें तो हम आपको नवाज देंगे। लेकिन अभी खामोश रहते हैं। वक्त बदलेगा, हालात बदलेंगे, फिर कभी मौका होगा तो आपसे बात करेंगे। और ये केस, ये जो आज आप जो कुछ चीज़ें देख रहे हैं, मैं 2019 से लेके आज तक देखता आ रहा हूँ। और हमें ये चीज़ें जो अब हो रही हैं ये हमें 2019 और 2020 से पता था। ये इन्होंने क्या क्या आगे करना है, बेशुमार चीज़ों का मैं यानी शायद भी हूँ। ताहम इद्दत में निकाह वाला जो केस था उसमें बुशरा बीबी और इमरान खान जो हैं वो बरी हो गए हैं। और अब निकाह केस में इमरान खान और बुशरा बीबी की अपीलें मंजूर कर ली गई हैं और बाइज़्ज़त तौर के ऊपर उनको बरी कर दिया गया। इस केस के अंदर तो था ही कुछ नहीं। 190 मिलियन का केस भी बकवासनामा, ये गद्दारी वाला मुकदमा भी ख़त्म हो गया। ये सब चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। इनको ऐसे करना पड़ेगा और ये ऐसा नहीं करेंगे तो फिर ये कुछ भी नहीं कर सकेंगे। और तो कल जो फैसला आया था मखसूस नशिस्तों वाला, वो भी बड़ी बात थी। आज जो इद्दत में निकाह वाला केस ख़त्म किया गया, ये उससे बड़ी बात है। और आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि बनी गाला की तज़ीन जो चीज़ें हैं उसकी सफाई की जा रही है, टाँकी फेरी जा रही है, वहाँ पे बेहतरी लाई जा रही है। अब खान साहब भूख हड़ताल नहीं करेंगे, ये भी बता दूँ। तो आपको पीछे जाना पड़ेगा, पीछे होना पड़ेगा। ये जो प्रोजेक्ट आप लॉन्च करें कि पीटीआई को तोड़ना कैसे है, ये भी आप मुकम्मल नहीं कर सकेंगे। मैंने एक पोस्ट लगाई थी शेर अफजल मरवत साहब के हवाले से, क्या हुआ, मैंने वो प्रोग्राम होस्ट किया था। वो शायद मैं अब व्लॉग ना करूं, लेकिन कुछ चीज़ें जो हैं वो मैं पब्लिश करूंगा डायरेक्टली कि वो क्या हुआ था सारा कुछ। वो ऑफ द रिकॉर्ड नहीं है, ऑन द रिकॉर्ड ही रिकॉर्ड हुई हैं, मैं आपके सामने लेके आऊँगा। लिहाजा आगे बढ़ते हैं। ये तो तमाम पीटीआई वालों को मुबारक हो। और अदलिया कि ये वही जज हैं जिन्होंने फैसला दिया, जो कहते थे कि अगर बड़े घर से हुक्म आया तो मैं इद्दत में निकाह वाला केस जो है उसको आगे लेके जा सकता हूँ। यानी कि मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने, किसी इंटेलिजेंस ने, किसी ताकतवर ने मुझे फ़ोन किया तो मैं इस केस को आगे कर दूँगा। लेकिन आज क्या हुआ कि इद्दत में निकाह वाला केस जो था उसमें सज़ा के ख़िलाफ़ जो अपीलें थी वो मंजूर कर ली गई और सज़ा जो थी वो ख़त्म हो गई। अब बातें हैं जी कि किस तरह से पाकिस्तान के अंदर जो है वो सारी चीज़ें चल रही हैं, क्या हो रहा है और कौन कौन से अवामिल हैं जिनको मैंने आपके साथ आज यहाँ पे डिस्कस करना है। अवाम पर कौन सी नई मुसीबत आ गई है और ये डीज़ल की कीमत में एक बार फिर इजाफे का इम्कान ज़ाहिर किया गया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 16 तारीख से पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत में तकरीबन 7 रुपये और 68 पैसे, जबकि डीज़ल की फ़ी लीटर कीमत में 3 रुपये 72 पैसे के इजाफे का इम्कान है। मैं काबा किस मुंह से जाऊंगा, हुक्मरानो शर्म तुमको मगर नहीं आती। कमरान खान ऐसे कह रहे हैं। कमरान खान साहब ने बड़ी अच्छी बात कही, किसके बारे में कही, क्यों कही, बिल्कुल ठीक कही। लेकिन जो कमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि काबा किस मुंह से जाओगे, मैं कमरान खान साहब आपसे भी पूछता हूँ कि आप खुद भी काबा किस मुंह से जाएंगे। आपके सीने में भी बड़े बड़े राज दफन हैं, आप बड़े मजबूर हैं, बड़े लाचार हैं। आपके मैंने ऑडियो नोट रोते चीखते चिल्लाते हुए सुने। आप भी अपना सारा सच हो सके तो बयान करें और फिर आप भी काबा में चले जाएं। मगर आज आपने बड़ी ठीक बात कही। आप इमेजिन कीजिए पाकिस्तान है,
دنیا میں ہے، خدا کی ذات اوپر ہے، آسمان ہے، بارش ہوگی، بارش ہونے کے بعد ہر سال سیلاب آتا ہے. تو جب سیلاب آئے گا تو سیلاب آنے کی پلاننگ کی جا رہی ہے کہ ہم اس کو ٹھیک کیسے کریں گے. یہ پلاننگ نہیں ہو رہی، روکیں گے کیسے. لوگوں اگر سیلاب آ جائے تو بینر لگا کر پنجاب حکومت مریم صاحبہ کی جانب سے اور شہباز شریف صاحب کی جانب سے یہ لگا دیے گئے کہ آپ ہمیں مطلع کریں. کروڑوں روپے کے بینرز لگائے گئے، اس کے اوپر اپنی فوٹو لگائی گئی، سیلاب آنے کے بارے میں کہا گیا رابطہ کریں. لیکن ان بینرز کے اوپر جو بات لکھی گئی کہ رابطہ کریں، لیکن رابطہ نمبر نہیں ہے، واٹس اپ نمبر نہیں ہے، ای میل نہیں ہے، کوئی ویب سائٹ نہیں ہے. تو یہ حالت ہے پاکستان کی عوام کی، حکمرانوں کی، کہ جس کے اوپر کہتے ہیں کہ افسوسناک دل خراش حقیقت آج پاکستان کے ایک سپاہی، ایک چپراسی کو بھی تنخواہ ادھار لے کر ادا کرتا ہے، مگر حکمرانوں کے نزدیک اب بھی قومی خزانے کا مال مفت اور ان کا دل بے رحم. وزیر اعظم شہباز شریف ہر روز اخبارات میں کروڑوں روپے کے آدھے صفحے اول کے اشتہارات چھپوا رہے ہیں کہ انہوں نے غریبوں پر کرامات کی برسات کر دی ہے. اور یہ وہ مہینہ جب بجٹ کے اعلان کے بعد پاکستان میں مہنگائی کے تمام ریکارڈ ٹوٹ گئے، ہر چیز کی قیمت میں کم از کم 25% اضافہ ہو چکا ہے. کعبہ کس منہ سے جاؤ گی حکمرانوں، شرم تم کو مگر نہیں آتی. جب اخبارات میں اشتہار دے رہے ہیں کہ سیلاب آئے گا، یہ ہوگا، آپ ہم سے رابطہ کریں، تو ان اخبارات والوں کو بھی پوچھنا چاہیے اور اشتہارات دینے والوں کو اور اشتہارات چھاپنے والوں کو پوچھنا چاہیے بقول عمران خان صاحب کے کہ اس کے اوپر رابطہ نمبر کیوں نہیں ہے. یہ اشتہارات آپ نے صرف اپنی تشہیر کے لیے دیے. صحافی جج کو ٹکر گیا، اور یہاں پہ جج کو ٹکرنے سے پہلے عمران خان طوفان کیسے بنے، میں یہ نقطہ ڈسکس کر لیتا ہوں. کیا آپ نے کبھی امیجن کیا تھا کہ اتنا ظلم پی ٹی آئی پہ ہوگا؟ کیا آپ نے سوچا تھا کہ عمران خان جیل میں اتنا عرصہ گزار سکے گا؟ کیا آپ نے کبھی تصور کیا تھا کہ اتنا ظلم اور بربریت ہونے کے بعد بھی پی ٹی آئی ان حالات میں ایسے کھڑی رہے گی اور یہ چیزیں ہوں گی؟ کیا آپ نے سوچا تھا کہ عمران خان اتنا ڈٹے گا؟ اور پھر آپ نے یہ بھی سوچا تھا کہ کیا عدلیہ جو ہے وہ ڈٹ جائے گی؟ ایک شخص کھڑا ہوا، اس کے ساتھ عوام کھڑی ہوئی، عوام کے ساتھ ججز کو حوصلہ ملا. ہائی کورٹ کے 6 جج کھڑے ہوئے، 6 ججوں کے بعد سپریم کورٹ کے جج کھڑے ہوئے. عمران خان خود ایک طوفان بنا، اور اس نے ملک کے اندر جن کے پاس بندوقیں ہیں، گنے ہیں، گولی میزائل ہیں، جن کے پاس اصل میں طاقت ہے، جو عوام کو طاقت کا سرچشمہ نہیں مانتے، اپنی ذات کو مانتے ہیں، انہیں شکست سے دوچار کیا. یہ چند لوگ تھے جو 25 کروڑ عوام سے اور درجنوں سیاسی پارٹیوں سے اور ملک کے سب سے طاقتور ترین لیڈر عمران خان سے مقابلہ کر رہے تھے، اور بالآخر وہ زیر ہوئے، وہ کچھ بھی نہ کر سکے. اب صحافی جج کو ٹکر گیا. اس میں عدت کیس کی سماعت میں صحافی ثاقب بشیر کا بیچارے جج صاحب سے دلچسپ مکالمہ ہوا، اور کہتے ہیں کہ یوٹیوبرز نے ایسی فضا قائم کی ہے کہ عورت کی بات حتمی ہے. یا بشرا بی بی نے خود بھی کہیں نہیں کہا، اور عدت پیریڈ ختم ہونے کے بعد میرا نکاح ہوا. وکیل خاور مانی کا یہ بیچارے تو اپنی ڈیوٹی کر رہے ہیں. جج افضل مجوکا کا صحافیوں کی جانب سے اشارہ کرتے ہوئے مکالمہ، اور سر ہم بیچارے نہیں ہیں، ہم پروفیشنل صحافی ہیں، ہم ذمہ داری غیر جانبداری سے پوری کر رہے ہیں. ایسے بات کرنے سے تاثر جاتا ہے. صحافی کوئی سوسائٹی کے 3rd کلاس لوگ نہیں ہیں. صحافی ثاقب بشیر بہت اچھا بولے جج صاحب کے سامنے، کہتے نہیں میرا مطلب یہ تھا کہ ہم سب پروفیشنل ہیں، کہیں نہ کہیں جواب دہ ہیں. جج افضل مجوکا ثاقب بشیر بھائی ہے، محنتی ہے، لیکن بولتے ہوئے کہیں نہ کہیں میرا نام بھول جاتا ہے. وکیل خاور مانی کا تو یہ اس طرح سے مکالمہ کیا گیا. اور پھر آپ دیکھیے کہ ایکسٹینشن وائر جل گئی، مگر نون لیگ کی اصلیت پھر بھی سامنے آ گئی. وہ کیا ہوا کہ ایک لڑکی ہے اور رانا ثناء اللہ صاحب ہیں، اور یہ کہتے کیا ہیں کہ تمام سرکاری عہدیداروں کی ایکسٹینشن کے حق میں ہوں، اسٹیبلشمنٹ کے سربراہ کی ایکسٹینشن کے بھی حق میں ہوں. یہ رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں. آؤ ہم آپ کو دعوت گناہ دیتے ہیں. آؤ آرمی چیف صاحب، ہم آپ کو کہتے ہیں جی کہ آپ آئیے اور آرمی چیف برقرار رکھیے، تا حیات رہیے، ہمارے اوپر حکمرانی کیجیے، مارشل لا بھی نہیں لگائیں، ہم خود ہی مارشل لا آئیں. عظمیٰ بخاری نے کہا جی کہ ایجنسیوں کی کیسی ترجمانی کی ہے کہ سپریم کورٹ فیصلے سے ثابت ہوا کہ ایجنسیوں کی یا تو مداخلت تھی نہیں یا ایجنسیوں کو مداخلت کرنی آتی نہیں. آؤ مجھ سے سیکھ لو کیسے مداخلت کرتے ہیں، لگ پتہ جائے گا. تو اس کو بڑا افسوس ہے کہ ججوں کو کیوں نہیں ایجنسیوں نے مداخلت کر کے روکا اور ٹوکا، تاکہ وہ فیصلہ عمران خان کے حق میں مخصوص نشستوں والا نہ دے سکتے. یہ صورتحال ہے بھائی جان. تو دیکھتے جائیے، سنتے جائیے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا، فالو کیجیے گا، یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. تو جلد آپ سے پھر ملیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.